तरीक की सबसे भयानक वारदात और के इलाके सांदा में ये वाकया पेश आया और वालदा ने अपनी बेटी का घर बचाने के लिए अपनी जान किस तरह से दी। माँ सो रही थी और किस तरीके से बहू ने माँ को उठाकर कमरे में घसीट कर लेके गए। दो बच्चे यतीम हुए, एक नजायज बच्चा और एक जायज बच्चा जो था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस नियत से कि अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको एक माँ की जान बचाने का सदका जारिया मिलेगा। स्ट्रॉन्ग उज़्मा फ्री हॉस्पिटल बनने जा रहा है जिसके अंदर आप अपने हिस्से की सिर्फ एक ईंट लगाकर किसी माँ की जान बचाएं। ज़चगी के दौरान माएँ दम तोड़ जाती हैं। तारीख का सबसे भयानक वाकया और तारीख की सबसे भयानक वारदात। अपनों से एतबार उठ गया और अपने ही जो लोग होते हैं, जो अपने रिश्ते होते हैं, जो अपना ही खून होता है, ऐसा क्या हुआ कि हम एक माँ को नहीं बचा पाए। एक माँ दम तोड़ गई। जहां मैं हर वक्त माँ को बचाने की बात करती हूँ, वहां पे अपने ही सगों ने माँ की किस तरीके से जान ली, वो क्या भयानक वाकया था। आज मैं आपको सारी हकीकत बताती हूँ। लाहौर के इलाके सांदा में ये वाकया पेश आया कि एक माँ ने बड़े चावों के साथ शादी की, अपनी बेटी की और अपने बेटे की, लेकिन क्या पता था कि जिस बेटी को वो घर बहू बनाकर लेके आ रही है वही उसकी जान की दुश्मन बन जाएगी। अपनी ही बेटी का जो शौहर था उसके साथ बहू ने नजायज ताल्लुकात कायम कर लिए और उसी के बच्चे की माँ बनने वाली हो गई। और माँ को जब ये बात पता चली, अपनी बहू के ऊपर पर्दा डालने की कोशिश की। बहू को भी ये पता चल चुका था और उनके जो दामाद थे उनको भी ये पता चल चुका था कि मेरे साथ जो मामलात हैं वो सारे जो हैं इस घर के लोगों को तो नहीं, लेकिन एक वालदा को जरूर पता है। और वालदा ने अपनी बेटी का घर बचाने के लिए अपनी जान किस तरह से दी, इस बात का पूरा मोहल्ला गवाह है। और बेटा किस तरह से रो रो के लोगों को बता रहा है कि मेरी ही नाक के तले मेरी बेगम जो थी वो मेरे ही बहनोई के साथ गुल खिला रही थी और मेरी बहन जो थी उसको छोड़कर वो मेरी बेगम के साथ उसका जो नाजायज रिश्ता था जिसके थ्रू वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली हो गई थी, हामला थी वो नाजायज बच्चे की। और उधर से अगर देखा जाए तो जो दामाद था उनका, उनकी जो बेगम है, इस भाई की जो बहन थी वो भी प्रेग्नेंट है। यानी कि एक कातिल जिसने एक माँ की, अपनी सास की जान ली, उसने दो दो बच्चे अब यतीम किए। एक नाजायज बच्चा पैदा होगा और एक अपना बच्चा, अभी जो इस दुनिया में दोनों ने आंख खोली भी नहीं है। इस तरीके से एक वालदा की जान ली गई, इंसानियत शर्मा गई है और लोग एतबार नहीं करेंगे। एक सुतेला बेटा भी साथ मिला हुआ था जिसको उस वालदा ने बड़े अच्छे तरीके से उसकी तरबियत की होगी, उसको पाला होगा, अपना बेटा समझा होगा। किस तरीके से एक सोई हुई माँ, जब माँ सो रही होती है तो माँ के पाँव जो है चूम लें तो आपको कितना स्वाब मिलता है। माँ के चेहरे को, वालिदैन के चेहरे को देखना जन्नत, वो दुनिया में ही जन्नत है अगर आप उनको देखें तो। अगर उनका चेहरा देखें तो आपको हज का स्वाब मिलता है। माँ सो रही थी और किस तरीके से बहू ने माँ को उठाकर कमरे में घसीट कर लेके गए और माँ के सर में जूतियां मारी गई। नाजरीन, यहाँ पे ये कहना मेरे से ये अल्फाज बयान नहीं हो रहे कि माँ के सर में जूतियां मारी गई और माँ तड़पती रही, सिसकियां लेती रही, हाथ जोड़ती रही, मुझे छोड़ दें, मुझे माफ कर दें, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, किसी को कुछ पता नहीं। और माँ को मार मार के जब माँ बेहोश होगी तकिए मुंह पे रखेगी। एक माँ के अंदर कितनी ताकत होती है, बूढ़ी माँ के अंदर कितनी ताकत होती है। वो तो इस सदमे से ही मर गई होगी जब उसने देखा कि मेरा दामाद और मेरा सुतेला बेटा और मेरी बहू मुझे मारना चाह रहे हैं। इसी बात से ही माँ की आधी जान तो निकल गई होगी। किस तरीके से माँ तड़पी, किस तरीके से इन्होंने तकिया रखा, किस तरीके से इन्होंने वो मैट्रेस को छुपाया, उसको उल्टा किया, खून वाले सारे लथपथ जो कपड़े थे माँ के उसको एक गैलरी के अंदर छुपाया। किस तरीके से ये सब वाकया हुआ। और जिनके घर वो रह रहे थे उनके घर वालों ने ये सीन देखा, किचन के अंदर से जिस तरीके से माँ को घसीट के जाया गया। काश वो उसी टाइम
15 پہ کال کر دیتے, کاش وہ اسی ٹائم محلے میں کسی کو بتا دیتے. ساری واردات جو ہمسائے تھے انہوں نے دیکھی, کچن کی کھڑکی میں سے نظر آ رہا تھا کس طریقے سے ماں کو گھسیٹ کے اندر لے کے گئے. کاش کہ وہ اسی وقت 15 پہ کال کر دیتے, کاش محلے والوں کو بتاتے, کاش اس ماں کو بچایا جا سکتا تھا. کیونکہ اگر شور شرابہ کرتے تو فوری طور پہ انہوں نے فائر تو مارا نہیں تھا. ویسے یعنی کہ اتنی بھیانک موت دی ایک ماں کو کہ ساری ماؤں کی جو گودیں ہیں آج وہ اجڑ گئی ہیں. یعنی کہ مائیں جو ہیں وہ تھر تھر کانپیں گی اپنی بہو سے, اپنے رشتوں سے, اپنے ہی بیٹے کی جو دلہن ہے اس سے بھی مائیں جو ہے اب ڈریں گی. کیونکہ اتنی بھیانک موت, کس طرح سے وہ ماں تڑپی, کس طرح سے اس کی جان نکلی ہوگی اس ٹائم, کس طرح سے. توبہ استغفار, میں کہتی ہوں کہ اللہ معاف کرے کہ یہ معاشرہ, یہ سوسائٹی کو ہو کیا گیا ہے. اگر دیکھا جائے تو شہروں کی زندگی میں آ کے لوگ روزی روٹی کے چکروں میں شہروں میں آ تو جاتے ہیں, لیکن شہروں میں نے ایک بات نوٹ کی ہے کہ اوپر مالک مکان ہے یا نیچے کرایہ دار ہیں, یا نیچے اوپر جو بھی معاملات ہیں, ڈبل سٹوری گا رہے ہیں, ٹرپل سٹوری, نیچے والے کمرے میں کیا ہو رہا ہے کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا. لوگ کسی کی خبر بھی نہیں لیتے. گاؤں میں آج بھی رواج ہے کہ اگر کسی کو بھی کچھ بھی ہوتا ہے تو فوری طور پہ پورے گاؤں جو ہے وہ لوگ اکٹھے ہو کے گاؤں آ جاتے ہیں اسی وقت. شہروں میں ساتھ والے کمرے میں کیا ہو رہا ہے کسی دوسرے کو پتہ نہیں ہوتا. اس ماں کی گود اسی وقت اجڑ گئی جب اس نے اپنے داماد کو دیکھا موت کے فرشتے کی شکل میں, اور دو بچے یتیم ہوئے ہیں, ایک نجائز بچہ اور ایک جائز بچہ جو تھا. بہن بھی اب چپ نہیں رہی, وہ بھی بول رہی ہے کہ میرا شوہر میرا بھی قاتل نکلا ہے, میرے بچے کا بھی قاتل ہے, کیونکہ اس نے میری والدہ کو نہیں چھوڑا, میری والدہ کو مار ڈالا ہے. اور والدہ نے کس طریقے سے پردہ رکھا, اور دلہن جو تھی نجائز, جو بہو نجائز بچہ پیدا کرنے والی تھی, جس کے پیٹ میں نجائز بچہ پل رہا ہے, اس نے اپنے خامند کو فون کر کے بلایا کہ امی کی طبیعت خراب ہو گئی ہے, ہاسپٹل میں لے کے گئے ہیں. اور کچھ دیر کے بعد ماں دم توڑ گئی. پوری رات ماں کو لے کے اس کا بیٹا پاؤں میں بیٹھا رہا اور اپنی والدہ کا چہرہ دیکھتا رہا پوری رات. کس طریقے سے وہ قیامت کی رات گزری ہوگی, کس طریقے سے اس نے اپنی والدہ کو دیکھا ہوگا, اور کس طریقے سے اس نے اپنی والدہ کو دفن کیا. اور اس کے بعد جا کر یہ سارا پتہ چلا. اس ماں کا پوسٹ مارٹم جب ہوگا, یا پوسٹ مارٹم اگر اب کروایا جاتا ہے, تو کہاں کہاں چوٹیں لگی ہوں گی ماں کو. اور ماں کا اتنا پیارا لفظ ممتا, جانور کی ہو انسان کی ہو, ممتا کے اندر ممتا آخری سانس تک بھی زندہ رہتی ہے. اور ماں کبھی بھی اپنے بچوں کو تکلیف میں نہیں دے سکتی. اور بچے اتنی بڑی تکلیف دی, ستیلے بیٹے کے اوپر کوئی اعتبار نہیں کرے گا. ستیلی ماں جو ہوتی ہے, ماں تو ستیلی بانی جاتی ہے کیونکہ ستیلی ماں ہے, لیکن ستیلا بیٹا وہ اور داماد دونوں نے مل کر ماں کو جو ہے وہ اس دنیا سے جس طریقے سے رخصت کیا, اس کا تاریخ میں اس سے بھیانک واقعہ میرا نہیں خیال کوئی ہو سکتا ہے. کس طریقے سے سوئی ہوئی ماں کو اٹھا کے سر میں جوتے مارتے ہوئے اندر لے کے گئے ہیں, تکیا رکھا ہے, کس طریقے سے اس کا سانس بند کیا ہے, کس طریقے سے اس کو مارا گیا. ہمارے معاشرے کو ہو کیا گیا ہے, ہم کن رشتوں کے بندھن میں بندھے ہوئے ہیں. ہم نجائز رشتے پالتے ہیں, ہم اللہ سے اتنا دور ہیں, ہم گناہ کرتے ہیں, گناہ تر گناہ. ایک گناہ آپ نے کیا, آپ نجائز بچے کی ماں بننے والی تھی. دوسرا گناہ آپ نے, وہ گناہ چھپانے کے لیے آپ نے ایک جان لی, اور ایک ماں کی جان لی. اپنے شوہر کا اعتبار توڑا, اپنے جو شوہر آپ کو بیاہ کے لے کے آیا تھا اس کا آپ نے اعتبار توڑا, اور نجائز بچے کی آپ ماں بننے والی تھی, اور اس کے بعد آپ نے اس کی ماں کی جان لی. خدا بھی آپ کو شاید معاف نہ کرے. اگر آج اس ماں کو انصاف نہیں ملا تو ساری مائیں ہار جائیں گی اور ڈر جائیں گی کہ زندگی میں ماں کے لیے انصاف بنا ہی نہیں تھا. اگر آج آپ نے اس ماں کے لیے آواز نہیں بلند کی, آواز نہیں اٹھائی, اس ویڈیو کو آگے شیئر نہیں کیا, تو ہم اپنی ماؤں کو بھی اس طرح سے ہار جائیں گے, کیونکہ ڈر جائیں گی ساری مائیں کہ ماں کے لیے انصاف کہیں ہے. پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو سوچنا چاہیے, اور دیور بھابھی اور یہ داماد کا جو عشق تھا نجائز, اس کو سخت سے سخت نوٹس لینا چاہیے. اللہ حافظ.